ادیکن کا روگید خدا این اصلا تو مطبخ ترگاش خود را مگر افسور چه کسان یه جوان یوز دوت لو لوز لوگن سویتن کتیر چند بچوز اللہ تعالی انت اتی دوت بود برس صاف بیو سخی اللہ تعالی دین از جنت از من جایی بی دین از دیدار محمد صلی اللہ علیہ وسلم یمن چیز ونان صبر کر بچن ہند خیال تھوس کیا یہ ون تہن زبور تہند سارے ہند میں کھڑا چھ وہ یہ کہ آج ہم پہ الیکشن آپ ہم نے رخ بھی چھوڑ دی اور اپنے تشبہ کو بچانا ہے کشمیری اچھا بچاؤ نے کشمیری اچھا بچاؤ آج وہ پھیرا باقی یہاں بندوق Thank you.